جب وہ خیر غسل آئیں گے تو ان کے لوگ لگا دینا, ابھی تو نہیں. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم, محمد رسول اللہ رسول الکریم, اما بعد. آج کل جو عنوان چل رہا ہے اطاعت اور بغاوت کا, بہت اہم مضمون ہے یہ. امت پہ عذاب کیوں آ رہا ہے؟ ایک کو نہیں کرتی وہ کرتی ہے, فوق کو تحت کیا تحت فوق کر دیا. اتق اللہ, اللہ سے ڈرو. پوری امت پہ اسی لیے وبال آ رہا ہے. یہ مرض صلح امت پہنچ گیا, چونکہ تذکرہ نفس نہیں کیا. جہاں آپس میں انتشار پیدا ہوتا بانو کہ اس کا تذکرہ نہیں کیا, اس کا افسوس کی بات ہے. آج ہم لوگ لڑائی جھگڑے میں مبتلا ہوتے ہیں, اچھے کام تک کوئی توجہ نہیں ہے اور بری توجہ جھکے جا رہے ہیں. اسی لیے قوم پیدا ہو رہا ہے, پوری قوم جو ہے پریشان حال ہے. اللہ کا خوف پیدا کرو اور یہ سوچو کہ ہم فانی ہیں, دنیا فانی ہے, ہم کو اطاعت کرنی ہے شریعت کی. اسی میں کامیابی کا مدار ہے. شریعت کی کوئی پابندی نہیں کرتے اور نفس کے سے دھوکے میں آ گئے ہیں, اس وقت بغاوت. مومن شان کیا ہے؟ بندہ. ہم لوگ باغی ہو رہے ہیں. اتق اللہ, مومن ہو کے اور باغی, یہ بہت ہی ویسی بات ہے, افسوس کی بات ہے, بے غیرتی بات, بے حیائی کی بات ہے. کیسے مسلمان ہیں ہم؟ کھلم کھلا سنتیں پامال ہو رہی ہیں, ہم بڑے خوش فہمی میں ہیں. اتنی نظر مجلسیں ہوتی رہتی ہیں, بیانات ہوتے رہتے ہیں, دیکھیے تو توجہ کیوں نہیں ہے؟ مانو دل میں سزا نہیں لیا, دل پر سلو کام فورم بنے گا. معالج کوئی منع کر دے تو فلاں دوا جو ہے اس میں مضر اثرات ہیں, ہے ٹانک, کبھی نہیں استعمال کرے گا. لیکن دین کے بارے میں ہم سب نیڈر ہو گئے, شریعت کو کوئی بات نہیں مانتے. ہاں مول صاحب نے من بہت دیکھ لیا پڑھ لیا, ہم من مانی کرتے ہیں, اسی لیے تم پہ عذاب الہی مسلط کر دیا گیا, اوروں کو مسلط کیا گیا تمہاری شامت اعمال سے. ہم کیسے مسلمان ہیں؟ دو چیزیں بہت آج کل رہی ہیں, ایک تو وعدہ خلافی اور دوسرے امانت خیانت. یہ مسلمان ہو کے جہاں دیکھو اپنے اوپر جو چیز حرام ہے اس کو حلال سمجھ رہے ہیں, انہیں میں سود کے بارے میں آج کل عام مرض ہو گیا ہے. لون کہتے کس کو ہے؟ لون میں یہ سود ہی تو ہے. ہر جگہ جتنے مسلمان آج کل اسی میں کمپلیکس بنوائیں گے, فیکٹری بنوائیں گے, سود لینا پڑے گا اس میں. ایسا اس کے بغیر کام کیسے چلے گا؟ کام خوب چلے گا, کام تو چلے گا. تم کام کی نوعیت صحت معلوم کر لو, کوئی مشکل نہیں ہے. اسی لیے دنیا فانی پر توجہ زیادہ رجوع ہو رہے ہیں ہم لوگ, باقی سے غفلت ہو رہی ہے. انہیں میں سے ایک عام مرضی ہو رہا ہے, اہل صلاح میں بھی مرض پیدا ہو گیا, علوم عصری کو ترجیح دیتے ہیں علوم شرعی پر. اتق اللہ, اللہ سے ڈرو. علوم شرعی کب تو قیامت تک رہے گا اور وہی کام آئے گا. علوم عصری حاصل یہاں تو ریٹائر ہو بالکل بیکار, کتنی ڈگری کما لو کوئی پوچھنے والا نہیں. میں سب ٹاپ کیا ہے, میں تو گولڈ منسٹر ہوں, وہ تھے یا کچھ بھی نہیں, کوئی نہیں پوچھے گا. لیکن رجحان اسی طرف ہو رہا ہے, اپنے بیٹی اور بیٹوں کو ادھر توجہ دلاتے ہیں, پہلے علوم عصری خوب پڑھو. میں نے ترغیب دی, میں نے عرصے بزرگ پڑھو, لیکن پہلے علوم شریف معلوم تو کرو. ہم مسلمان ہیں, کیا فرض ہے, کیا واجب ہے, کیا سنت ہے, کیا مستحب ہے, کیا مکروہ, کیا حرام, معلوم تو کرو. ہم کیسے مسلمان ہیں؟ بڑے خوش فہمی. میں نے بیٹی نے ٹاپ کیا, اسے پی جی کیا اور بڑے گنگاتے اس کہتے ہیں, اور جہنم کے راستے میں جا رہے ہو کیونکہ تم نے دین سکھایا نہیں اس کو. یہ والدین پکڑے جائیں وہاں پر. ہم بڑے اس میں میں نے ٹاپ کیا اس میں, ہر مضمون کے اندر جتنے مضامین الگ الگ ہوتے ہیں. بہت ہی لیبوری اسٹوڈیو سے بچی ہماری, لیکن یہ تم نے دین سکھایا نہیں, پاکی نا پاکی سکھائی یا نہیں سکھائی, کون جانتا ہے آج کل. نہیں کیا ملا پر نہیں, وہ جملے کہتے ہیں. وجہ یہ کہ جو چھوٹ بھائی ان کا صاف کا پڑا, جو جانتے اسے ٹکر لو جا کے. سائنس تو وہ میں نے, میرا دعویٰ ہے کہ سائنس پہ ہو گئے اللہ والے نے عارف باللہ بن جاؤ گے. میں نے دعویٰ کیا ہے, سپرلیٹیو ڈگری کہتے ہیں اس کو. اللہ والا بننا چاہتے ہو سائنس پڑھ لو.
معرفت کے خزانے ہیں. ایک ہم سائنس پڑھتے ہیں پیسے کے لیے, عہدے کے لیے سائنس پڑھو معرفت کے. وہ نافرمان بالکل نہیں کرے گا, جو سائنٹسٹ موحد ہوگا وہ کبھی نافرمان نہیں کرے گا, ہمیشہ سر جھکا دے گا. ہم جو ہے سر جھکا دیں گے فوراً, یہ ہے سائنٹسٹ. آج ہمارے بس ڈگری چاہیے ہم کو, علم برائے سند ہو گیا, برائے عمل نہیں رہا. یہ نوسط دینی مدارس میں آ گئی, مجھ کو سند چاہیے. اور سند مل جائے مجھے, عمل کی ضرورت ہے. ہم کو سند نہیں چاہیے, ہم کو عمل چاہیے. یہ سند کیسے ملے گی تم عمل والی میں ہو؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کونوا صادقین, ان کے پاس جو تم رہو گے, جو اہل دین ہیں اللہ والے ہیں ان کے پاس جاؤ گے, تم کو دونوں چیز مل جائیں گے, تقویٰ ملے گا, دنیا ملے گی. آج ہم لوگ مارے مارے پھرتے ہیں, بھیک مانگتے رہتے ہیں اور شریعت کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتے, سو کہتے ہیں فنڈامنٹل. یہ افسوس کی بات ہے, ہم کیسے مسلمان ہیں, بے غیرت ہو گئے بالکل. کیا عورت کیا مرد, جہاں دیکھو اسی طرح توجہ ہو رہی ہے. کہ اب یہ آج کل میڈیا ایسی چل رہی ہے, چلنے تو وہاں پکڑے جاؤ گے, یہ میڈیا وہیں پکڑی جائے گی. جتنا جھوٹ ہوگا وہی میڈیا ہے, جتنا ایکسپلائٹیشن اس میں ہو رہا ہے, دھوکے بازی ہو رہی ہے, وہ آج کل مسلمان اپنا رہا ہے. پوری دنیا کا جو ریکارڈ آ رہا ہے, گراف آ رہا ہے, سب سے جرائم میں کرمنلس میں مسلمان رہ رہے ہیں. یہ افسوس کی بات ہے کہ عرب کے اعظم ہر جگہ اس پہ تھا, وجہ یہ کہ ہم نے دین نہیں سیکھا, تقوا نہیں سیکھا. تقوا سیکھو گے, ڈر کیسے پیدا ہو, مالک ہو کیسے پیدا ہو. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرمائے تقوا اللہ بھائی کونوا صادقین, ان کی خدمت میں جاؤ, اصلاح بھی کراؤ. آج کل یہ چونکہ میڈیکل سائنس کا دور ہے, بہت زیادہ اس سے ایڈوانس سرجری ہو رہی ہے ہر چیز میں, کتنی منفعت حاصل کر رہے ہیں اسے. اللہ ہی نے تو علم دیا, اس کا برین اسی کو دیا ہوا ہے. جو ناممکن چیزیں تھیں اب بہت ممکن ہو گئی. ٹیومر ہوتا ہے برین کے اندر, اب جو نئی ٹیکنالوجی آئی ہے مجھے آپریٹ کرنے کے, اور ریز بنائی انہوں نے, اس کو گزارتے ہیں اس سے وہ ڈیزال ہو جاتا ہے. کتنی بڑی چیز نعمت اللہ کی ہے یہ, اور شکر کرنا چاہیے. دو رکعت جو شکر کرنا چاہیے, سارا تو شکر ہے اللہ آپ نے مجھے کیسی چیزیں جو ہے عطا فرمائی, شکر کرنا چاہیے. ہم لوگ انا کرتے ہیں, سائنٹسٹ میں نے انا, یہ ہے آج کل, یہ قوم الامراض میں سے ہے. وہ یہ کہ چھوٹ بھیا جو ہوتے ہیں نا وہی کہتے ہیں, اور جن کو خوف ہوگا وہ علم حاصل کرے گا, وہ کہتے ہیں ڈیپ, بہت ہی اچھی, اس کو کہتے ہیں ڈیپ نالج, اور گہرا مطالعہ, بہت گہری ان کے اندر. آج ہمارے اندر سپرفیشل نالج ہے, سطحی علم ہمارے اندر ہے. تو یہ چیز ہے کیوں کہ تعلق اللہ میں کمی ہو گئی, خوف خدا میں کمی ہو گئی. یہ ہے خانقاہ نظام, اللہ کا خوف پیدا کرو, اعمال صالح کرو, سنت معافی عمل کرو. یہ خانقاہ, یہ تھوڑی خالی حق ہو کے نعرے لگے, یہ بالکل خانقاہ نہیں, وہ خانقاہ چلے گی. جہاں تک اس کی نفس کی تعلیم دی جاتی تھا وہ تو بور ہو گئے. ارے تم کو سچا سے کوئی نہیں کہتا صاحب, آپ نے مجھے پورا پیٹ پھاڑ دیا ہمارا, اتنا خون ضائع کر دیا آپ نے, کوئی سچا سے نہیں کہ. اور فیس الگ دے گا, انعام الگ دے گا, کیونکہ ہمارے اندر جو ہے کہیں ہو گیا, ایبسس ہو گیا, پھوڑا نکالا, اس نے آپریٹ نکال دیا, صحت بن گئی. حالانکہ فانی زندگی ہے, جب آ جاتی ہے تو کتنے سر پٹک لو, کوئی بچا نہیں سکتا. یہ ہے اس لیے کہ جتنا مطالعہ کرو گے سائنس کا, اتنی معرفت تم کو ملے گی. رگ و ریشے میں سرایت کر جائے گی, پھر کہیں گے اللہ واقعی فتح والا احسن خالقین. یہ دیکھو آج ہماری ٹیکنالوجی پہ اس قدر ناز ہو گیا ہے, اوف جس کو, ارے وہ آؤٹ ڈیٹیڈ ہو گئے, نہیں آؤٹ ڈیٹیڈ, اپ ٹو ڈیٹ ہے وہ, اللہ والے آؤٹ ڈیٹ ہوتے ہی نہیں, چونکہ ان کے اندر خشیت بھی ہے اور محبت بھی. ایسے ہوتا رائے گا نہیں جانے دیتے, ضائع نہیں ہوتا وہ شخص, کام کرے گا,
لیکن پوری قوم کے اندر ہماری بے حیا آنے کے وہ قوم ملعون یہود و نصارا کی اس کی پالیسی میں نے اپنا لایا. ہاں مسلمان یہ غیرت ہوئی, میں نے کہا کہ بے غیرتی مسلمان کے اندر آ گئی, حیا مسلمان کے اندر تھی, حیادار تھا, اس کے اندر آنا بالکل نہیں تھی. اب ہر مسلمان آنا آ گئی اس کے اندر, آفیسر ہو گیا کوئی بڑا آنا آ گئی اس کے اندر. میں تو کمشنر ہوں, میں تو پروفیسر ہوں, میں تو فلاں ہوں, اس پہ شروع کر دیتے ہیں. یہ چیزیں کیسے پیدا ہوئی؟ اسی لیے اتق اللہ فرمایا. تو اطاعت اور بغاوت, کچھ وقت نکالو, مالک یاد کیسے کرو گے؟ فرمایا کہ نماز فرض ہے, قرآت فرض ہے, اور قرآت فرض میں کب ہوگی؟ جب تم صحیح ادا کرو گے. آج امت میں 90% نمازیں فاسد ہو رہی ہیں, اور ایک جملہ استعمال میں تو خوب غلط کرتا ہوں اس کی, اللہ معاف کرے. میں نے کہا تم مجرم ہو, اللہ نے خوب حکم دیا, پوچھو جانے نہیں جانتے جان پوچھو جا کے, وہ حکم ربی تو توڑ دیا, وہ تو برابر توجہ دلا رہے, پوچھو جا کے, ہم نے کیوں نہیں پوچھا, پکڑ لے جاؤ گے. میدان محشر میں سوال کیا جائے گا تو وہی سوال بھی ہوگا, کیا تم کو عالم نہیں ملا تھا؟ کیا شیخ تم کو نہیں ملا تھا؟ کیا جواب دوں گا؟ اصلاح نفس کرو, کیونکہ نفس سے آرے چلتے ہیں نا, نفس سے خوگر ہو گیا ہے بغاوت پر, اس لیے اس کو چیز بھلی اچھی بات کہو گے, ہاں صاحب سن لیا بس, بالکل ایسے بے توجہ ہے. مشاعرے میں بہت زیادہ لاتے رہتے ہیں, بہت ہر شعر رہا مقرر مقرر کہتے رہتے ہیں, اور اللہ علوم باتوں میں اس سے کتب بھی تو فانی ہے کلام ان کا, یہ باقی کلام ہے. قرآن پاک تلاوت کرو عظمت کے ساتھ, قرآن پاک کی عظمت بہت کم ہو رہی, امت اسی لیے پریشان ہے. ہر کارڈ میں بسم اللہ الرحمن لکھا رہتا ہے, اور تم نے قرآن پاک جس بھی ادبی کی ڈسپلن ڈالتے ہیں, ایک طرح تو شعر اسلامی سے ہے, اس کا ادب واضح ہے اس کے اندر. کتنے کارڈ وہ آتے ہیں روزانہ دیکھتے ہیں, بھائی مجھے ڈر لگتا ہے کہ اللہ کا عذاب کیوں نہ جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا تھا اس کے اندر کارڈ کے اندر, مضمون ہوگا انگریزی میں وہ لکھتے بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور سر ورق ہاتھ لگے گا, بیٹا وضو چھونا کیسے, دور سے جائے گا, منع کیا ہے. اور امت اسی پہ جانی ہے, کوئی روک ٹوک کرے صاحب نے کہا بھی یہ تو دیکھو یاد رکھو, خوشیاں مناؤ گے جنت میں جا کے, وہاں پوری خوشی مل لو, اللہ تعالیٰ مہیا فرما دیں گے, یہاں تم کو کسا جائے گا. اور مومن ہے, مومن ہی کسا جاتا ہے, جہاں جہاں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا نصیحت فرمائے مومن دو رہا ہے. یا عمر فرمایا, انسان تو بہت کم جی فرمایا, کافر کہیں ذکر نہیں آیا, اے کافر جو ہوشیار ہو جاؤ, کہیں ایسا نہیں فرمایا مسلمان کے لیے. آج ہم مسلمان ہو کے دھوکہ دیتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں, وعدہ خلافی کرتے ہیں, امانت پہ خیانت کرتے ہیں, مکان پہ قبضہ, دکان پہ قبضہ, جھوٹی گواہی, یہ ہو رہا ہے آج کل, یہ فراڈ کہتے ہیں اس کو, دھوکہ دینا, یہ مسلمان نہیں ہے, اللہ خوف نہیں کرتے تم. یہ کہ ہمارے پریش ایسے جگہ ہو رہی ہے جو اس کو جانتے ہی نہیں, انہیں میں سے یہ جو کاؤنٹری اسکول کہلاتے ہیں, لوور کے جی سے لے کے کاؤنٹری اسکول تک وہی بھی آیا ہے اس کے اندر, ہم جانتے ہیں خوب اس کے بارے میں. کلاسز ہوتی ہیں بس, ڈسپلن ہے, گڈ مارننگ گڈ آفٹرنون کہنا, یس سر کہنا, یس میڈم کہنا, یہ تعلیم ہے. اور کتنی بہائی اس کے اندر ہوتی ہے, کیا لڑکا کیا لڑکے, ہمارا خوش فہمی ہے کہ میرا بیٹی میری بیٹی بیٹا کانوینٹ پڑھ رہی ہے, اچھی تعلیم نالج بہت ہے, نالج تمہاری جاننے والی نالج ہے, نماز کے بارے میں معلوم نہیں, پاکی بارے میں معلوم نہیں, سبجیکٹ بارے میں بہت معلوم, بہت اچھی تھا, وہ ٹیلنٹڈ لیڈی ہے, وہ یہ سب کہتے رہتے ہیں. بھائی کرے خاتون نہیں تھی, بڑے اچھے آفیسر ہیں, وہ رہیں گے اب آیا میں سے پی ایچ ڈی کریں, اور ان کا میں ایسی رہتی ہوں, ایل این کیا انہوں نے پی ایچ ڈی لا میں کر رہی ہیں, لیکن جاب بھی کر رہی ہیں, کہ میں اپنی وہی خاتون ہوں اپنے ڈپارٹمنٹ میں جو ابایا پہن جاتا ہوں, کیا مشکل ہے. تم مرو کو وہ مرو نہیں ہو, ان سے مرو بالکل مت ہو, تم مرو کر دو ان کو. وہی ہے کہ ہمارے اندر نفس کی خواہشات جو ہے زیادہ تر ابھری ہوئی, ہر بچی بھیجتے ہیں کہ میں باہر جا پڑھنے کے لیے, کیا ہوگا وہاں پہ, آئے دن لڑکی فرار ہو رہی ہیں, آئے دن
کیسز ہو رہے ہیں، یہ کیسا مسلمان ہے؟ حیا تو گھر میں سکھائی جاتی ہے، حیا ہمارے یہاں بالکل نہیں رہی. اسی لیے صبح شام تک کے اعمال دیکھو کہ اللہ پناہ مانگے، اللہ پناہ چاہتے ہیں آپ کے غضب سے، اللہ پناہ چاہتے ہیں آپ کے قہر سے. یہ جملے استعمال کرو. ہر گھر پریشان حال ہے، کوئی اسودہ خوشحال ہے ہی نہیں. لڑکی نافرمانی کر رہی ہے، بیٹا نافرمانی کر رہا ہے، بہو داماد سب نافرمان. کیوں؟ کہ ہماری شامت اعمال، تم نے مالک کو ناراض کیا، بخر تم کو ناراض کرے گی. حضرت تو ڈائی یہی ہے. اسی لیے شریعت کہتی ہے کسی حکومت کو برا مت کہو، کسی حاکم برا مت کہو، دونوں کو منع کیا ہے. حکومت اللہ نے دی ہے، حاکم اللہ نے بنایا، تم مالک سے رجوع کرو، ان پہ کوئی الزام نہ لگاؤ. جس کے دکھا بہت گرانی ہو رہی صاحب، آسمان چھو رہے ہیں، تم نے تو شکایت کی ہے. جب اردان کیا تمہیں شکر ادا کیا، وہ کون سے فاقے ہو رہے تمہارے یہاں بتاؤ. یہ گرانی ہے، یہ تو شکایت کر لیتا ہے. اللہ تعالیٰ راضی خالق مالک ہے، عنایت کر لو ان پر. تو جو چیزیں ہیں آج دین سے دوری ہو رہی ہے، دنیا قربت ہو رہی ہے، وہی ہے کہ ہم لوگ باغی بن رہے ہیں مسلمان. اس کا چرچا ہونا چاہیے کہ ہم پہلے مسلمان ہیں، ہم ایمان والے ہیں، ہم دھوکہ نہیں دیں گے. ہر مسلمان دھوکہ دیتا ہے، ملاوٹ عام ہو رہی ہے. مسلمان حاجی بھی نمازی بھی ملاوٹ ہو رہی خوب، لیکن جن کے دل میں خشیت ہوتی ہے وہ باز رہتے ہیں. ابھی ایک واقعہ عرض کروں، میری حاضری ہوئی تھی، جلال آباد جا رہا تھا، تو شامی اڈے پر چائے خرید لیا، سب ساتھ تھے. امام صاحب نے درخواست کی چائے پی لو، ایک لڑکے بھیجا دودھ لینے کے لیے. ہوٹل میں جا کے اس نے کہا بھائی مجھے دودھ چاہیے، اس سے بہت پیارا جواب دیا. یہ کہتے ابھی ایمان باقی ہے، اس کا دودھ تو ہے لیکن پانی ملا ہوا ہے. یہ بزرگ کی تعلیم میں چلتا ہے، یہ ان کا کہ دودھ ہے پانی ملا ہوا ہے. یہ کون کہ جس کو کہ اللہ سے خوف ہوگا، ظاہر کر دو، آپ کو ظاہر کر دو گے برکت بھی ہوگی. کھانے پینے میں ہم لوگ کوئی احتیاط نہیں، اس قدر آج کل برگر چل رہا ہے تو الگ چیز ہے. یعنی جتنے بھی مرغ جو زبا بالکل ختم درست نہیں، حرام. اور خوب ہم لوگ سینڈوچ کر مرغ پیے، اور مرغ زبا ہوا نہیں صحیح، اس لیے دعا قبول نہیں ہو رہی ہے. مرغ ہم لوگ کھاتے ہیں، ذبیحہ درست نہیں ہے، حرام ہو جائے گا. سب مفتی بیٹھے ہوئے ہیں، بسم اللہ بھی نہیں پڑھیں گے، سجدہ بھی نہیں کریں گے، وہ تو حرمت نہ رہے گا. اب بہت بازار میں جتنے ہوٹل ہیں جتنے وہی ملے گا، ایک سے ورائٹی ملے، مرغ کی ورائٹی. ہم نے کہا تھوڑی مزہ بعد میں سزا. وہ کہہ کہ ہاں تفتیش کرتے کریں کہ وہی کہے گا کہ خدا خوف نہیں ہے، ضروری ہے. قریت کرنا ہے تو الگ چیز ہے، تجسس بنا کیا وہ دوسری چیزوں میں ہے، یہاں تو ضروری ہے. حلال حرام تمیز کیسے کرو گے؟ اس سے دعا قبول نہیں ہو رہی. اچھا امت دعائیں مانگ رہی ہے، دعا قبول رضوا ہے، رضوا کے بھی اندر ہے کہ تمہارے صلاحیوں میں دعا کریں گے، دعا قبول نہیں ہوگی. شمت احمد بغاوت پہ ہے، پوری قوم باغی ہو رہی ہے، اپنا معاشرہ بھلا دیا. جہاں تصحیح تلاوت قرآن ہوتی ہے کوئی نہیں بیٹھے گا، حالانکہ فرض ہے یہ اتنا سیکھنا. مستحب پہ مل ہے، فضا علامہ سننا مستحب واجب ہی نہیں. یاد رکھو ترغیب دی شیخ نے، اس کو رغبت ہوگی تم کو، بیٹھتے کیوں نہیں ایسی جگہ پر؟ دو منٹ تین منٹ نہیں لگتے، اس سے کوئی نہیں بیٹھے گا. اور فضا علامہ تو مستحب ہے، واجب ہی نہیں ہے. ترغیب دی ہے، اس کو سنو گے رغبت پیدا ہوگی، اس کا ترغیب دی. کوئی نہیں بیٹھے گنہ گار بالکل نہیں ہوگا. لیکن قرآن پاک نہیں سیکھے گنہ گار ہو جائے گا. جیسے حضرت فرمایا کہ دو لفظ ہیں بہت آسان، اور دو میں بڑی غلطیاں ہو رہی ہیں. سب سے آسان لفظ ہے اللہ اکبر، اس سے زیادہ کوئی لفظ نہیں ہے. اسی میں غلطی ہو کہ کفر آ جائے گا. حمزہ کوئی مت کرتے ہو باپ الف ملاتے، معنی بدل گئے، معنی مت گئے. اچھا کام کریں گناہ ہو گیا، کفر آ جائے گا. ایسی میں مت کا کوئی قاعدہ نہیں، سلام مت کرتے کون سا قاعدہ ہے؟ معلوم کرو. یہ سب شوق تو ہے لیکن اس کو سیکھو تو پہلے.
آپ نے کیوں فرمایا نماز کیسے پڑھے؟ میں پڑھتا ہوں دکھائے پڑھ کے. یا نبی کر سکتا تو بولے یہ ہونا چاہیے, اسے ترغیب دینا چاہیے. ہم لوگ روایتی نماز پڑھتے ہیں, نیت صحیح نہیں مانتے ہیں. اور یہ کہ ہم نے اس کے اندر وہ جو رغبت نہیں ہمارے اندر دین چیزیں, رغبت نہیں ہونا چاہیے. رغبت سے واقعی عرض کروں, ایک صاحب آئے تھے بہت بڑے ہسٹورین ہندوستان کے اور ایوا ڈگری کالج کے پرنسپل, اس وقت ان کی عمر تھی 75 سال, منہ میں دانت ہی بھی نہیں. انہیں شوق ہوا کہ میں مدرسہ قائم کروں, دینی خدمت لگوں. پھر کہا کہ میں تو خود تو سیکھ لوں, ہے پوچھتے پوچھتے ہردوئی پہنچ گئے. ایسا رعایت کرتے جیسے کوئی چھوٹا بچہ 75 سال کی عمر تھی ان سے. اور پورا قرآن پاک صحیح جتنے قاعدے حضرت تشریف لے گئے تھے باہر حجاز مقدس میں, واپسی ہوئی تو میں نے حضرت تعارف کرا کہ پرنسپل ہیں ڈی کالج کے, ریٹائر ہو گئے. یہ قرآن پاک سیکھا ہے انہوں نے, آپ انہیں دعا فرمائیے. میرا سناؤ, دو امتحانی ضرورتیں ہیں قرآن پاک کے ویسے بھائی, لیکن ایک تکفیر ایک احادیات, یہ بہت امتحان, اس میں حرکات بہت ہیں, اچھے سے قریب چھوٹ جاتے ہیں ان دونوں میں, اچھے سے قریب چوک ہو جاتی ہے. اس میں بہت قاعدے سنایا, بہت خوشی فرما سب کچھ اساتذہ جمع تھے, دیکھو ان سے سبق لو. منہ میں دانت نہیں, وہ 75 سال کی عمر ہو گئی, لیکن شوق و شوق سے انہوں نے یاد کیا, کیسے یاد ہو گیا ان کو. ہم لوگ کہ آپ اس عمر میں کیا یاد کریں, بھول تو رام رام کیسے کریں. انہوں نے باقاعدہ اس میں محنت کی, ہمارا قرآن پاک صحیح ہو جائے. آج امت بالکل غافل ہو رہی ہے, مصحف پہ عمل کرتی ہے, واجب عمل نہیں کرتی. میں نے عرض کیا جتنا تم چلے وقت لگاتے ہو کچھ لگاؤ واجب ہے, اس پہ اتنا وقت تو لگاؤ تھوڑا, ہمارا قرآن پاک صحیح ہو جائے. ترغیب کے لیے جماعت ہے, واجب بالکل نہیں. کوئی نہیں جائے تو گنہ گار بن نہیں ہوگا, مصحف ہے سیکھنے طریقہ مان ہو جائے گا. دیکھ جن آسان یہ تھا اس مقصد ہمارے لیے آسان تو لے دے گا, یہ تھوڑی مانے مانی پھر ہو. اب کون سکھاتا ہے اس میں, کچھ تو جانتے نہیں, کیا سکھاؤ گے؟ اس ترغیب دی آپ نے, بھائی تم دین میں کیسے لگو گے تم میرے پاس رہ لو, ہم تم بتائیں گے. یہ تھا ان کا نظریہ, آج سیکھتا کوئی نہیں اس میں. اور اس سے زیادہ جو ہم چیز ہیں معاملات معاشرات کو کچھ جانتے نہیں. میں جو چیز ہر چیز کے بارے میں, لیکن یہ تو اہم چیز ہے, مسئلہ بہت ضروری. اس کے بارے میں کہتے ہیں چھیڑ چھاڑ مت کرو, ارے اللہ کے بندے ضروری ہے چھیڑ چھاڑ کرنا, مسئلہ نہیں ہے تو کیا ہوگا. تو صبح شام تک کے اعمال ہمارے باغی ہو رہے ہیں, بغاوت پہ اتر آئے. اللہ سے ڈرو, مالک تم نافرمانی کرتے ہو. گھر کا معاشرہ پورے گھر میں ٹیلی ویژن ملے گا آپ کو, اکثریت ملے گی, اور صلاح امت کی بھی یہی ہے, دل بہلانے کے لیے کہ تم دنیا دل بہلانے کے تو جنت بہلانا جا کے. یہاں تو تم گرمی سہ لو سردی سہ لو, یہاں تم کو آزمائش اللہ تعالیٰ, ہم تم کو آزمائیں گے. اللہ تعالیٰ نے فرما دیا سورہ بقرہ کے اندر, آزمائیں گے. تم نے دوستی دعویٰ کیا, ہم آزمائیں گے. کئی چیزیں بھی بتائے, اس پہ آزمائش ہوگی. تو مومن جو ہے اللہ مجھے فیل نہ کیجیے گا, مجھے آپ سے عشق ہے, مجھے آپ سے محبت ہے, آپ کے نبی سے محبت ہے, مجھے وہی راہ دکھلا دیجیے, اس پہ چلائیے. دعا مانگتے ہیں سورہ فاتحہ کے اندر اِدْنَ صِرَاطَ الْمُسْتَقِيم, یہ صراط المستقیم کیا ہے؟ سنت راستہ. آج ہم لوگ غیروں کی شب کرتے ہیں چونکہ دین سے دور اور دنیا سے قریب. مسلمانوں کی اکثریت چونکہ اس دور سے ہم گزر چکے ہیں, دور جاہلیت کہتے ہیں اس کو, اکثریت جو ہے وہ شیعہ اسلام سے کیا ہے تعلیم نہیں رکھتی. یہ کیسے محبت ہے حضور سے جاتے, واجب ہے. ایک صاحب آئے تھے ان سے میں نے 75 سال سے 70 سال کے انسانی جو سنتی تو ہے, میں نے کہا نہیں بھاجی بھائی ہے, یہ چیز ہم تو مسلمان پکتے فصل میں کافہ پہ کیوں پورے پورے ہو رات تک آدھا بیٹھے بالکل نہیں. مسلمان ہو کے ہم ان پہ اسلام پہ فی نکالیں, تم کچھ جانتے ہی نہیں بالکل. یہ سوچتے جاہل میں آ جا لو, تم کچھ نہیں جانتے, چند کتابیں دیکھ لیں ڈگری لے لی, میں سب کچھ جانتا ہوں. کیا جانتے تم؟ لفاظی جانتے کچھ جانتے نہیں, ڈگری ہولڈر ہیں سر, میں تو پروفیسر ہوں, میں تو ہوں, یہ آنا ہے اس کے اندر.
زیر کے بارے میں تو زیرو ہیں, بقی ہیرو ہیں. اللہ سے ڈرو. تو قرآن پاک کی طرف توجہ امت کم کر رہی ہے, جو ہونا چاہیے اس کے لیے کہ ہمارا چیز اللہ کا کلام ہے, عظمت دل میں بھی ہو, اسی لیے اس کا دیکھنا بھی ثواب, چومنا بھی ثواب, ہر چیز میں ثواب ہی ضرور رکھا ہے. یہ بات دیکھو گے اس میں بیت اللہ شریف کو ثواب ملے گا, اس سے قرآن پاک اس سے افضل ہے, وہ تو فانی یہ باقی ہے. آج ہمارے قرآن پاک کے اندر بڑی بھی حرمتی ہو رہی ہے, میں نے اچھا ہر کارڈ لکھتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, میٹر جو تھا اس کا مواد جو اس کا ہے وہ انگریزی میں ہے. یہ کیسے مسلمان ہے, اب سے زبان بھولا دیا. غیر مسلم جتنے کارڈ آتے کبھی نہ ہندی میں, اس سے انگلش میں ہوں گے ہندی میں ہوتے, غیر مسلم وہ لینگویج اپنے زبان اسمان. ہم مسلمانوں کے کارڈ چھپواتے ہیں اللہ ماشاء اللہ مسلمان کہتے ہیں, انگلش میں تو کارڈ ہوتے ہیں, کیا گاؤں والے کیا شہر والے. یہ ہے آج کل ہمارے اپنے زبان کا ہم نے کلچر بھلا دیا. اکثر لوگ آتے ہندی میں ہارا نکل آتے, انہوں نے کہا اللہ خوف کرو بھائی, زبان اردو جو ہے ہر کوئی زبان سیکھنا, میں نے بھی اب سیکھا, کوئی زبان تحقیر مت کرنا یاد رکھو, اس لیے زبان اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے. ہندی تحقیر نہیں کریں گے, سن تحقیر نہیں کریں گے, چونکہ اللہ نے زبان دی ہے, اس کو پڑھنا چاہیے. جس ملک رہو زبان جانا ضروری ہے. عربی میں فوقیت یہ ہے کہ جنرل زبان ہے, اس کو جاننا چاہیے, کون جانتا ہے. آج صرف عربی جو کلاسز لینگویج کہتے ہیں اس کو, اسی ہم کو عربی جگہ مل جائے, ٹرانسلیٹر جگہ, اس طریقے سے پڑھیں گے. قرآن پاک میں سیکھوں عربی جانوں, تو آج امت جو ہے بہت گردان میں ہے. وہ یہ کیوں باغی بن رہی ہے, بغاوت کو چھوڑو, اللہ تعالیٰ قائم کرو, روزی اللہ ہو, کام تمہیں خود اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرما دیا تمہیں غالب رہو گے, تمہیں کامیاب ہو, تم مومن ہو. کلمہ ہمارا درست نہیں, نماز ہماری صحیح نہیں, اب کیسے مسلمان ہیں. انگلش میں زبان کہلاتی اس کو کہتے ہیں فونیٹکس, جو قرات کہتے ہیں ہمارے یہاں. اس کے لیے بہت ہمارے استاد تھے, انہوں نے پڑھائی بھی مجھے بہت اچھے, ان کے تلفظ ہوتا تھا کیونکہ فونیٹکس ماہر تھے وہ. آج ہم لوگ چند ہمارا بولے معلوم ہوتا ہے انگریزی سے, ہمارے غلط زبان ہے بھائی, مرو نہیں کیا آواز ہے, زبان وہ بھی ہے, ہم اردو بولتے ہیں انگریزی بولتے, فرق کیا ہے. لیکن ذرا سے وہ ہائی فائی بنے انگلش بولنا شروع کر دیں گے. اکثر لوگ آتے ہیں خواتین دونوں, میں نے کہا میں بہت بول چکا ہوں, خوب بولتا تھا, اللہ نے مرکہ دیا تھا اس میں, اب میں کچھ نہیں جانتا اس میں, یار کچھ بھی نہیں, زبان ہے. تو تم اپنے تو تقوی اختیار کرو, باغی مت بنو, بندہ بنو, سنت پہ عمل کرو گے کامیاب ہو جاؤ گے. آج پوری قوم کے اندر بے حیائی عام ہو رہی ہے, پردے کا کوئی خیال نہیں, نگاہیں خطا کر رہی ہیں, کان خطا کر رہے ہیں, زبان خطا کر رہی ہے, گناہ کبیرہ مبتلا ہے, ہے کیسے مسلمان. اس لیے کہ صفات باری تعالیٰ نے بیان کی, مومن خاص خاص صفات کئی جگہ سورہ مومنین کے اندر ہے, سورہ فرقان کے اندر, اللہ کے خاص بندے ان میں یہ اور صاف ہے, یہ وہ بنو, کلام الہی ہے, اس لیے ترغیب دی اللہ تعالیٰ نے, تو یہ بنو تمہارا محبوب بن جاؤ گے, اور صاف سنو. تو نماز کا اہتمام کرو, تلاوت خاص طور سے, اسی لیے اپنی زبان, مولانا علی رضا صاحب بناتے تھے کہ زبان مانگنے کبھی نہیں ملتی, بولنا شروع کر لیا زبان بن گئی. لوگ کہتے مجھے اردو زبان دی جائے, ان کا مانگنے سے کیا ہوتا ہے, بولو اور لکھو بس, زبان بن گئی. ایک نصیحت شاہ وسیع اللہ صاحب کے بھائی, اللہ یہ وہ ایک کی منظور چل رہا, بہت شاہ صاحب بہت جہیز ہوتے تھے, میرے شیخ وہی تھے, اسی مکان تشریف لائے تھے 1965 میں, ستم بی ایس سی جو ہے, وہ جیسا جوش میں آتے تھے بہت لتھاتے تھے, کیا احمد تم لوگ کیا کر رہے ہو, یا ہم مسلمان ہیں. تو یہی بات مجھے وہ اس سے ایک بار والی بات چلی ہے,
فرمایا کہ اپنے پیر بھائی سے رجوع کرنا دشوار ہوتا ہے, یہ عنوان ہے. اس کے علاوہ تھانے فرماتے ہیں کہ اس رائے سلوک میں حسد سے بڑھ کر کوئی امن مانے نہیں, یہ اس کے سبب سے ناقصین کمال حاصل کرنے سے رہ گئے. کامل کی تباہ کرنے کو خلاف شان سمجھا, اور بالخصوص اپنے شیخ کے خلیفہ سے کہ وہ اپنا پیر بھائی ہے, رجوع کرنا غالب تباہ کے خلاف ہوتا ہے. اور خیال یہ ہوتا ہے کہ ہم بڑے پیر بھائی ہونے کے اس کے ساتھ مساوات کا مرتبہ رکھتے ہیں, اس کے تحت کس التجا کریں, کس التجا کریں, اور تکمیل بدون اتباع کے کامل ہو ہی نہیں سکتی. اس وقت اسی بیان کرتا تھا کہ میں نفس میں ایسا ہوتا ہے کہ اتنا بمان ہے کہ کس طرح ترکامیوں کے سامنے جھکتے نہیں ہیں, اسے جھکتے دیتا ہی نہیں, جس کی وجہ سے ناقصین کمال حاصل کر سے عاری ہو جاتے ہیں. آگے سب کو بیان فرماتے ہیں کہ وہ صفات جسمانیہ کا غلبہ ہے, اصل شہوت و غضب ان سے خود غرضی پیدا ہوتی ہے, تو غرضی سے دوسرے پر غرض کا شریک یا موجب تقویت کرا دیتا ہے, حسد پیدا ہوتا ہے. یہ جہاد کر کے حسد کو ترک کر کے کامل اتباع اختیار کرنا چاہیے. اور بہت جامع فرمایا, فرماتے ہیں کہ چونکہ اولیاء پر حسد کرنے سے وبال و ہلاکت کے عذاب پیدا ہو جاتے ہیں, اس لیے اللہ تعالیٰ نے اکثر اولیاء کو معفی رکھا, یہ بھی خاص بات یہ ہے. اولیاء پر حسد کرنے سے وبال اور ہلاک واقع ہوتا ہے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے اکثر اولیاء کو معفی رکھا ہے کہ لوگ مخالفت کر کے تباہ نہ ہو. یہ ہے, حضرت کے پیر بھائی تشریف لائے تھے تو انہوں نے سوال کیا, حضرت جو سمجھ سیلاب ہو چکا ہو وہ چھوٹی سے کیا سیلابی کرے گا. یہ انہوں نے حضرت پیر بھائی تھے شاہ وسیع اللہ صاحب سے, حضرت بہت پیارا جواب دیا. اور میں آپ سے سوال کرتا ہوں, آپ کو شدید پیاس ہے شدت کی اور سمندر فاصلے پر ہے, اور قریب ایک چھوٹی سی نالی کے پانی صاف بہ رہا ہے, تو کیا تم سمندر کے انتظار پہ اسے سیلاب ہو گیا؟ بہت عمدہ جواب کہ تم پہلے بھائی میں پانی تو پی لوں پھر سمندر سارا پہ ہوں گا, ایسے ہی استقبال ہو گیا. ارے ہمارے پیر بھائی ہیں, مساوات ہوتے ہیں, حالانکہ اللہ والے ہوتے ہیں, اسی لیے ناکام ہوتے ہیں. تو آج کا خلاصہ کیا ہے, اطاعت کرو شریعت کی اور اجتناب کرو بغاوت سے, اللہ کا کہنا مانو, نبی کا کہنا مانو, کامیاب ہو جاؤ گے. اس کے خلاف کرو گے تباہ ہو جاؤ گے. اللہ سے ڈرو, یہاں اگر تم بچ گئے وہاں تو یقینی پکڑے جاؤ گے, اللہ وہاں پر بچائے. اسی باقاعدہ دعا مانگی آپ نے وہاں کے پر, آپ پر آپ کے غضب سے اس لیے میں رکھا اور قہر سے, تو استغفار کی افسد کرو, کلمہ طیبہ پڑھو, نماز کا پابند ہو, اپنے وقت ضائع مت کرو. دعا کر رہا تھا عمل توفیق عطا فرماؤں. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد. صلی اللہ علیہ وسلم.